نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. جیڑا بندہ حضور دے حسن تے بھی ہاتھ اچا نہیں کر سکیا اونوں میں تکی میرے بزرگ بھی نہیں بلوا سکدے. نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری دامت برکات ملالیہ دے تربیت یافتہ لوگ بیٹھے نے جنہاں نوں نعت پڑھن دا بھی پتا ہے نعت سنن دا بھی پتا ہے. جڑے ذوق والے لوگ ہوندے نے تے ذوق ہی پوری دنیا دے وچ پھیلا رہے نے. میں انہاں دا دامن پکڑ کے چار مصرے پیش کر رہی ہاں. نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ جو کسی پہ شباب ہوگا. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. آدم صفی اللہ کی عظمت کو سلام ہے. نوح نجی اللہ کی عظمت کو سلام ہے. ابراہیم خلیل اللہ کی عظمت کو سلام ہے. اسماعیل نبی اللہ کی عظمت کو سلام ہے. موسیٰ کلیم اللہ کی عظمت کو سلام ہے. عیسیٰ اللہ کی عظمت کو سلام ہے. جناب زکریہ کو سلام. جناب زاجہ کو سلام. جناب ہارون کو سلام. جناب لوط کو سلام. 124,000 جناب انبیاء کی بارگاہ میں سلام کرتے ہوئے یہ جملہ پیش کر رہا ہوں. نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ جو کسی پہ شباب ہوگا. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. جواب ہوں گے اے سجے پاسے والے بھی ہاتھ چا کے سبحان اللہ کر گے تے جڑے کھڑے نے او بھی ہاتھ چا کے سبحان اللہ کر گے. ہر بندہ ہاتھ اچھا نہیں کرے گا جنہیں ہاتھ تے مولا حسین دا قبضہ ہے. او ہاتھ گوڈیاں نال چھڑ کے ہاتھ اچھا کر کے میرا نام علی محمد فریدی ہے. بابا فرید چودہ لمبیا چنچے شکل ردا کرا جزیدی میں چنگے نہیں لگتے. حسینیاں دے میں قربان ہاں. مولا حسین دے نام تے جنہ ہاتھ اچھا کیتا ہے اونا دی اما جان نو سلام ہے. اونا دی ابا جان نو سلام ہے. جملہ سنو بروز معاشر مقابلے کو حسین سارے اکٹھے ہوں گے. یقین مانو کہ سب سے پہلے بلال کا انتخاب ہوگا. بروز معاشر مقابلے کو حسین سارے اکٹھے ہوں گے. نپال کا والو یقین مانو کہ سب سے پہلے بلال کا بولو میرا نظر بلال کا جڑا نبی دے نوکر دا نوکر ہے. ہاتھ بغل وچ نہیں چھپاوے گا. ہاتھ کٹے گا. ہاتھ اونچا کرے گا. اونچی بولے گا. قسم خدا دی تیرے تے بندہ بولے. بندہ چوک وچ کھڑا ہو کے بولے. بندہ کتے کتے بہ کے بولے. حضور دے ذکر دی محفل وچ نہ بولے. اس بندے دا بولن دا فائدہ کی ہے؟ او بندہ وہ چنگا ہے جڑا نبی دے ذکر وچ بولے تے مولا علی دے. بروز معاشر مقابلے کو حسین سارے اکٹھے ہوں گے. یقین مانو کہ سب سے پہلے بلال کا انتخاب ہوگا. عطائے نور ستاروں میں بٹ گئی ہوگی. ضیاء کی دور تیرگی سے کٹ گئی ہوگی. یہ دن نکلنے کا فقط اتنا ہے سبب زلف سرکار چہرے سے ہٹ گئی ہوگی. زلف سرکار چہرے سے ہٹ گئی ہوگی.